डेट भी ख़त्म हो गई, स्क्रूटनी भी हो गई है, अब तो कोई रोपिश की बात ही कोई नहीं रह गई है। मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसी प्रॉब्लम है, ना हमने किसी को रोका, हमने किसी को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं किया। सिंध के अंदर आई एम श्योर कि बलूचिस्तान के जहाँ इलेक्शन जवाब देंगे, सबको अलाउड है इलेक्शन लड़ें, कानून को हाथ में लेने, 144 है उसकी एक पाबंदी करें, बाकी अब हमने कोई किसी को रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाई। इस वक्त 9 मई के वाकयात में मुलविस वो किरदार जो कि आम इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं, तो रियासत और रियासती इदारों की पॉलिसी और गाइडलाइन क्या है कि ऐसे लोग जो रियासती इदारों पर हमला आवर हम क्या उन्हें इंतखाबी अमल का हिस्सा बनना चाहिए। दूसरा, एक कैसे निगरान हुकूमत है कि हमारे सिंध के निगरान वज़ीर आला उनकी जो इंटीग्रिटी सस्टेनेबल है, तमाम लोग जानते हैं, हम देख रहे हैं कि पीपल्स पार्टी के लिए काम करने के लिए इल्जाम भी लगा है। सरफराज मुफ्ती साहब अपने कुछ माह जो है वो वज़ारत दाखिला रखकर पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए, तो ये किस तरह का निगरान सेटअप है जो आगे इलेक्शन कराएगा? एक सवाल का मैं जवाब दूं। देखिए, पीटीआई के पास तमाम कोर्स है, वो अदालत जा सकते हैं। कोई भी जो प्रोसेस है वो इलेक्शन कमीशन के डीओज जो है वो करा रहे हैं स्क्रूटनी और तमाम प्रोसेस, और कोई भी डीओ जो है वो लॉ के से बाहर होके नहीं कर सकते। सो दे हैव टू गो टू, अगर खुदा न खास्ता उनको कोई शिकायत है तो हमारी अदालतें आज़ाद हैं। दूसरी बात ये कि जो सिंध के हवाले से वो ब्रिगेडियर साहब जवाब। पर मेरा सवाल ये था कि 9 मई के वाकयात में मुलविस किरदारों को इंतखाबी अमल में रियासत इस तरह नहीं क्यों और कैसे दे रही है? नहीं, देखें, बात यह है कि जिनके केसेस चल रहे हैं अभी फाइनलाइज नहीं हुई है, हम उनको एक्यूज नहीं कह सकते हैं। उन्होंने कानून को हाथ में लिया है, वो अदारे हैं, हमें जुडिशरी है, वो फैसला करेगी, उसके बाद उन पर कतगन लग सकती है। इस वक्त जो जेल में है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, बिकॉज दे आर नॉट स्टिल मुजरिम नहीं है, मुलजिम नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ों का हमें उस बात का खास तौर पे ख्याल करने की ज़रूरत है। सेकंड, आपने चीफ मिनिस्टर की बात की है, लेटेस्ट अश्योर चीफ मिनिस्टर इज़ वेरी, आपको पता है सुप्रीम कोर्ट के वो जज रहे हैं और बहुत फेयर हैं और बहुत तनदेही से रोज़ाना काम कर रहे हैं। मेरे ख्याल में हमें सुनी सुनी बातों में अमल नहीं करना चाहिए। क्योंकि देखिए मिसिंग पर्सन के आज का मतलब नहीं, आपको 2 महीने हुए हैं, ये मतलब बहुत पुराना है। आप जब सबको शामिल कर रहे हैं तो कोई ना कोई इससे भी बातचीत है। आप ये सवाल ही, अगर मेरा सवाल जो है वो सहूलतकारी में आ जाए तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी। आप इस माशरे में हम सवाल करने का हक जो है वो तो आप हमसे माने कि हम सवाल करें, बाकी तो फैसले आपको करने और हम रियासत के साथ ही खड़े। मतलब ऐसा नहीं कि हम रियासत के, लेकिन जो लोग मिसिंग पर्सन है उनका मतलब जायज है, उसको कम से कम आप हल करने की कोशिश तो करें, आप होना होता है। पहली बात ये कि मिसिंग पर्सन जो है एक सियासी बयानिया है, सियासी पार्टियों का, कौमपरस्त पार्टियों का, हर इलेक्शन में ये उठाया जाता है, ये एक फैक्ट है। दूसरी बात ये कि जो प्राइवेट डेटा है उसमें भी कोई हकायक नहीं, क्योंकि एक बयानिया खड़ा किया गया है। उस बयानी में जो लास्ट कमीशन है फॉर डिसअपेरेंस, उसके जुलाई अगस्त के जो स्टेटिस्टिक्स हैं वो ये है कि चंद लोग जो हैं वो डिसअपेयर हैं। उनके हवाले से हम हर वक्त तैयार हैं, कोई भी इन्वेस्टिगेशन, कोई भी अगर हमारे किसी भी इदारे पे कोई एतराज़ है वो हम कर रहे हैं। लेकिन इसको सियासी प्रोपेगेंडा और जो बिलखसूस हमारी अशराफिया हैं वो बलूचिस्तान के हक़ाइक़ को नहीं समझते, एक दिन के लिए वो आने के लिए तैयार नहीं है और वहाँ से बैठ के इस पे बयानिए को सपोर्ट कर रहे हैं। तो ये खुदा के लिए ना करें। सियासी पार्टियों का एक इस पे एक यदि फैसिलिटेशन है, जो लोग यहाँ पे कौमपरस्त पार्टियाँ दहशतगर्दी को रिकग्नाइज नहीं कर रहे कि एक सीरियस थ्रेट है, और इस हवाले से बलूचिस्तान के जो लॉ इन्फोर्समेंट इदारे हैं वो एक चैलेंज का सामना उनको कर रहे हैं। 330 लोग आम शहरी शहीद हुए हैं। कोई मुझे ये बताएं कि उनके लिए किसी ने बोला है, उनके लिए किसी ने आवाज़ उठाया है, और ये आम लोग हैं, उसमें 200 से ज़्यादा लोग आम लोग हैं। मैं उसकी बात नहीं कर रहा, हमारे जो जवान शहीद हो रहे हैं, ये अनएक्सेप्टेबल है। लिहाजा हमें बैलेंस होके इस डिबेट को कंडक्ट करना है ताकि हम अपने इदारों को डॉक में या उनको जो है कोर्ट में ना खड़ा करें। इसमें मैं एक देखें, इसमें मैं एक बात करना, आपको बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखें, एक बात याद रखें कि ज़्यादातर मिसिंग पर्सन में लोग वो हैं जो BLA BLF में चले गए हैं, मालूम ही नहीं है। मैं आपको बिल्कुल ये सही बता रहा हूँ, फैमिलीज को भी नहीं पता, और वो अननेसेसरी वो बोलता है जी कि पता नहीं क्यों मैं कहाँ गायब कर दी गए हैं। सेकंड, आपके कितने मुझे बताएं कि अभी आपके सामने
23 لوگ مارے گئے ڈیرہ اسماعیل خان میں ہمارے. کیا ان ہمارے جوانوں کے بارے میں جو آپ کی سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں کسی نے کوشچن اٹھایا؟ جو ہمارے بالکل جان رکھ صاحب نے بات کی کہ جو 300-400 لوگ ہمارے ویسے مارے گئے ہیں ان کے بارے میں کیا؟ ان کے بھی فیملیز تھیں, ان کے بچے تھے. تو یہ, اور پھر ہمارے دیکھیں 1% بھی نہیں ہے بلوچ بھائی, باقی سارے محب وطن ہے, ٹرسٹ نہیں. اسی لیے ماں کی طرف جو بات کی گئی ہے کہ ریاست ماں ہے. آپ کے ساتھ گلزار شمبے کی بات کر لیں, سرفراز بنگلہ دیش کی بات کر لیں, دے ہیو ریئلائز کہ کتنا آپ وہ پرسکون اپنی فیملیز کے ساتھ گھروں میں رہتے ہیں, اتنی زندگی انہوں نے پہاڑوں پہ گزار دی ہے, کیسے ان کو معاف کر دیا گیا, اور ابھی بھی سب کو معاف کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ تمام مین دھارے میں آئیں, مین اسٹریم میں آئیں, کاروبار اپنا کریں, فیملی کے ساتھ رہیں, زندگی اچھی طریقے سے گزاریں, گمراہ نہیں ہوں. یہ یاد رکھیں یہ زیادہ پولیٹیکل ایشو ہے اور اس کو ہمیں پتہ ہے کہ کیوں چھالا جاتا ہے. بلوچستان میں ہم سی پیک وہ نہیں بننے دینا چاہتے. پاکستان ایک اسلامک ملک ہے, پاکستان ایک نیوکلیر ملک ہے, لڑاکا فوج ہے, اکنامک ترقی آپ کو نہیں کرنے دیتے. اگر اکنامک ترقی کریں گے تو کیا ہوگا؟ ہم اپنے فیصلے اپنے ملکی مفادات میں کریں گے, ہم دوسرے ملکوں کی مرضی کے فیصلے نہیں کریں گے. آئی ایم ایف ورلڈ میں ہمیں کتنی تکلیف ہوئی ہے, یہ سوچ سمجھ کے ہمیں یہ سب کرنا چاہیے. پاکستان کی مسلح فوج از سمبل آف فیڈریشن, اسٹرانگ فیڈریشن, مضبوط فوج مضبوط پاکستان, کمزور فوج خدا نہ خاصہ کمزور پاکستان. عراق, لیبیا, سیریا, آپ دیکھ لیں وہاں کیا ہو. آپ انہوں نے دیکھ لیا کہ فوج نے دہشت گردی ختم کر دی تھی 2020 کے بعد, پھر شروع ہو گئی. اب ان کا ارادہ ہے فوج اور عوام کو کمزور کرو, دور کرو, فوج کو کمزور کرو اور اپنے عزائم کرو. ہم نے مل کے پاکستان نے ایز اے ہول یونٹی کے ساتھ نیشن نے اس کو ڈیفیٹ کرنا ہے, یاد رکھیں. نو نہیں, اللہ نہ کرے کوئی, ہمارے بھائی ہم سب پاکستانی ہیں. لیکن ہم آئے اور دیکھتے ہیں کراچی پریس کلب کے بعد متحدہ قومی موومنٹ آرٹیکلز کو پابندی رکھی گئی رہتی ہے. ان کی طرف سے مرزا والد آدمی کاربن مسنگ ہے, یا سندھ کے جو قوم پرست ہیں ان کی بھی طرف سے الزامات آ جاتے ہیں کہ قوم پرست ہیں. اور اسی طرح تحریک انصاف کی بھی خیالات آئے ہیں, الزامات آئے ہیں کہ ان کی بھی کاربن مسنگ ہے, اور کچھ مذہبی تنظیمیں بھی کہتی ہیں کہ ان کے لوگ بھی مسنگ ہیں. تو یہ مسنگ ایشوز کو دیکھنے کی ضرورت ہے, یا باقی یہ صرف خصوصی دشمن قوتوں کا ایجنڈا ہے جو مشترکہ طور پہ یہ سمجھی جاتی ہے؟ دیکھیے میں صرف ایک خدا نہ خدا, دیکھیے آپ اچھا, پہلی بات یہ کہ کمپیریزن نہیں بنتا کراچی کا اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں, لوگ وہ نام لیا جاتا ہے پھر وہ واپس آ جاتے ہیں اور سوشل میڈیا پہ اپنا ویڈیو بھی ایشو کرتے ہیں. تو وہ تو ایک سیاسی عمل ہے جو ہو رہا ہے, مجھے اس بارے میں کوئی معلومات نہیں ہے. لیکن آپ ایک کیس اسٹڈی اگر آپ کمپیئر کرنا چاہتے ہیں تربت کی, تربت میں 181 لوگ 181 لوگ شہید ہوئے, عام لوگ ہیں. یہ دہشت گردوں کے ہاتھوں, جسے میں کہتا ہوں اینٹی بلوچ دہشت گردوں کے ہاتھوں یہ شہید ہوئے. ہم وہاں پہ ایک ڈسٹرکٹ میں ہمارے یہ ایک کنفلکٹ ہے, وہاں پہ ایک انسرجنسی ہے. اس ایک ڈسٹرکٹ کی میں بات کر رہا ہوں جس کی وجہ سے یہ سارا ایشو کھڑا ہو گیا تھا, اور ایک ایسے بندے کے لیے یہ پورا جو ہے وہ بیانیہ بنایا گیا جس نے 11 اعتراف کیے ہیں ریاست پہ حملے کا. لہٰذا اس کو آپ کراچی سے کمپیئر نہیں کر سکتے, نہ باقی دوسرے یعنی صوبوں سے کمپیئر کر سکتے ہیں. سر پی ٹی آئی کی جو رہنما ہے ابھی ڈاکومنٹ جمع کروا رہے تھے, نامزدگی کے لیے, تو وہ چھپا کر آ رہے تھے, جمع کروا رہے تھے, میڈیا سے بھی بات نہیں کر رہے تھے. پھر دوست شمیم نقوی کی طرف سے ہائی کورٹ میں اپیل کی گئی کہ اس پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ کاغذات واپس لے. تو یہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے نگران حکومت کیوں ایسا سلوک کر رہی ہے؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں کتنے اعتراض ہیں آپ مجھے بتائیں. سب نے پی ٹی آئی کے ایک حلقے سے 8-9 لوگوں نے کاغذات جمع کرائے ہیں, تو اس کا مطلب کوئی پرابلم نہیں ہے. ون آؤٹ کو کوئی ان کی اپنی لیگل پرابلم ہوگی, کوئی کیس ہوگا, اس کے وجہ سے ہو رہا ہوگا. ادروائز ایک حلقے سے پی ٹی آئی کے 10 لوگوں نے ایم پی اور ایم این اے کے لیے کاغذات نامزد جمع کرائے ہیں, کسی نے نہیں روکا.
اور ابھی بھی اس کے بعد ابھی کارنر میٹنگ کریں, جلسے کریں, جو قانون ہے کمشنر اور کے آرڈرز ہیں ڈپٹی کمشنر کے وہ کریں, باقی کسی پہ کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے. بالکل نہیں دیکھیں, بالکل فیئر کیے گئے ہیں, اور آپ کے سامنے جان محمد کی وجہ سے ایک ایس پی کو چینج کیا ہے کیونکہ بڑے ترازر تھا, ابھی فل تھروٹل پہ دوبارہ کام ہوگا. تو یہ سب سوچ سمجھ کے پروفیشنل ایس ایس پی کو چینج کیا گیا ہے. ایس ایس پی ساؤتھ بھی نئے لگے ہیں, مجھے یاد ہے ابھی اس وقت کشمور کے نئے لگے ہیں, پھر سکھر کے نئے لگے ہیں, پھر کن کوٹ کمبر کے شہزاد کوٹ کے وہاں کے نئے لگے ہیں. ساروں کو سوچ میں لگا گیا, کسی کی پولیٹیکل افیلیشن وی ڈونٹ بلیو. ہم کیئر ٹیکرز ہیں, ہم نے فیئر فری ٹرانسفر الیکشن کرانے ہیں, اچھے ماحول میں کرانے ہیں, یہی ہمارا